وقت نظر آئے دیدار کرنا اے نور خدا در پہ بلا لینا یا خواب میں آ جانا اے پردنشی دل کے پردے میرا کرنا جب وقت نظر آئے آقا دیدار اور میں قبر اندھیری میں گھبراؤں گا جب تنہا امداد میری کرنے آ جانا رسول اللہ روشن میری تربت کو اے نور خدا کرنا